ابراهیم بن مالک اشتر، مالک اشتر کے فرزند، جنہوں نے مختار ثقفی کی حمایت میں امام حسین علیہ السلام کے خون کا بدلہ لینے کے لیے اموی حکومت کے خلاف قیام کیا. انہوں نے کچھ عرصے مختار اور مصعب کے حکم سے موصل اور اس کے اطراف کے علاقوں کی حکومت بھی کی. مختار کی فوج کے سپہ سالار ابراہیم بن مالک اشتر امام علی علیہ السلام کے عاشق اور سچے چاہنے والے تھے، اور آپ نے جنگ صفین میں امام علی علیہ السلام کے ہمرکاب جنگ لڑی.